السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا انتق محنت حصہ دوم اس بیان کا بقیہ حصہ اس بیان میں دیکھیں اور ہمارے چینل کو لائک سبسکرائب کیجئے اور بیل بلائیکین پہ کلک کیجئے تاکہ نیو بیانات بروقت آپ لوگ دیکھ سکے جزاک اللہ دوستو سمجھنے کی بات یہ ہے روئے زمین پر بسنے والے ہر ایک مرد اور ہر ایک عورت کی دنیا اور آخرت کے بنانے کے لیے اللہ نے اپنے پاس سے دین اسلام کو اتارا ہے اس لئے دنیا اور آخرت کے بنانے کے لیے اللہ نے دین اتارا ہے اور جو کوئی بھی دنیا میں بے دینی کے ساتھ جیے گا یا بے دینی پر مرے گا تو سب سے پہلے اللہ اس کی دنیا کو نتیجتاً اجاڑ دیں گے اسی لیے قرآن پاک میں فرمایا فرمایا جو ہمارے ذکر سے ہماری اطاعت سے اور ہمارے دین سے احراز کرے گا مو موڑ کر اپنے پیٹ کے پیچھے ڈال کر چلے گا فرمایا ہم اس کی زندگی کو تنگ کر دیں گے تو یہ دنیا کی زندگی بھی اللہ اجاڑیں گے اور موت مشکل ہو جائے گی قیام قبر جہنم کا گھڑا بن جائے گی پل اور قیامت کے دن میں زلت اور رسوائی کا سامنا کرنا ہوگا اور پل پر سے کٹ کر آدمی جہنم میں گر جائے گا اللہ ہماری اور پوری امت کی حفاظت فرمائے مم. قرآن پاک میں اللہ فرماتے ہیں فک الخنا فمین ارسلہ علیہ حاصل وَمِنْهُمْ مَنْ أَخَذَتْهُ السَّيْحَةُ وَمِنْهُمْ مَنْ خَسَفْنَا بِالْأَرْضِ وَمِنْهُمْ مَنْ أَغْرَقْنَا وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيَظْلِمَهُمْ وَلَكِنْ كَانُوا أَنفُسَهُمْ يَظْلِمُونَ اللہ جل شانو فرماتے ہیں ان میں کہ ہر ایک کی ہم نے پکڑ کیا اور پکڑنے کی بنیاد کیا ہوئی فرمائے اللہ کی نافرمائی ہوئی اور گناہوں کے کام ہوئے جس کی بنا پر اللہ نے ان کی پکڑ فرمائی ان میں سے کسی پر ہوا کے عذاب کو بھیجا کسی پر فیضے کی سیحہ اور چی کو مسلط کیا کسی کو زبین کے اندر میں دسایا کسی کو پانی میں ڈبایا اور اللہ جل شان و فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کسی پر ظلم نہیں کرتے یہی لوگ ظالم تھے کہ اللہ کی نافرمانی کر کے اللہ کے عذاب کے مستحق ہوئے اور آخر میں اللہ کی پکڑ کے شکار ہوئے اس لئے میرے محترم دوستوں اللہ کی یہ ایسی سنت ہے کہ اس میں کبھی بھی تبدیلی نہیں ہوگی اللَّهِ تَحْوِيلًا اللہ کی سنت کو کبھی آپ بدلتا ہوا نہیں پائیں گے کامیابی کی بنیاد صرف دین ہے اور ناکامی کی بنیاد بے دینی ہے اگر حکم پر چلیں گے تو کامیاب ہو جائیں گے اور اگر خواہش پر چلیں گے تو نتیجتا ناکام ہو جائیں گے اور یہی بات سمجھانے کے لیے اللہ تعالی نے ہم سے پہلے جو لوگ اس دنیا میں آئے ہیں ان کے افراد کے اور قوموں کے واقعات کو اللہ نے بیان فرمایا کہ حکومت اللہ تعالیٰ نے حضرت سلیمان علیہ السلام اور دعوت علیہ السلام کو عطا فرمائی اور یہ دونوں حکومت میں رہ کر چمک گئے کامیاب ہو گئے دوسری طرف فیرون اور امرود کو اللہ نے حکومت عطا فرمائی اور یہ دونوں اپنے حکومت میں ناکام ہو گئے اللہ نے اس بات کو بتلایا کہ حکومت ایک برتن ہے اس برتن میں کامیابی ناکامی جو آئے گی وہ اللہ کی طرف سے آئے گی کامیابی کے آنے کا راستہ حکومت میں حکم پر چلنا ہے اور ناکامی کے آنے کا راستہ خواہش پر چلنا ہے جو حکومت کے چھوٹے بڑے نقشے میں خواہش پر چلے گا وہ نتیجہ تن ناکام ہو جائے گا اور جو حکم پر چلے گا وہ کامیاب ہو جائے گا ایسے ہی اللہ تعالیٰ نے مال قارون کو عطا فرمایا اور اس کو مال کے ساتھ زمین میں دسایا اور قیامت تک یہ دستہ ہی چلا جائے گا دوسری طرف مال اللہ تعالیٰ نے حضرت عبد ابن عوف رضی اللہ تعالیٰ کو عطا فرمایا اور اتنا مال عطا فرمایا کہ ان کے انتقال پر ان کے وارثوں میں تقسیم کرنے کے لیے سونے کی اینٹوں کو کاٹا گیا تو کاٹنے والوں کے ہاتھوں میں چھالے پڑ گئے لیکن اتنا سارا مال کے باوجود بھی یہ ان دس صحابہ میں سے ہے جن کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا ہی میں جنت کی مشارت عطا فرمائی اتنا بڑا مال نے ان کو نقصان نہیں پہنچایا حدیث پاک میں آتا ہے نعم المال الصالح الصالح فرمایا مال بھی حلال ہے اور آدھی بھی نیک ہے تو کیا گھبرانے کی بات ہے کیا کوئی گھبرانے کی بات نہیں ہے کتنا بھی مال کسی کے پاس میں ہے لیکن حلال طریقے سے ہے اور آدمی بھی نیک ہے اس کا مصرب جانتا ہے تو اس کے لیے کوئی خطرے کی بات نہیں اس لیے قارون کو مال دیا تو زمین میں دسایا حضرت عبد الرحمن ابن کو مال دیا تو اللہ نے ان کو چمکایا اللہ تعالی نے اس بات کو بتلایا کہ مال کے نقشے میں جو حکم پورا کرے گا اللہ اس کو عبد الرحمن ابن عب کی طرح چمکا دیں گے اور جو مال کے اندر میں حکم کو توڑے گا قارون کی طرح اللہ اس کو ناکام کرے گا تجارت قوم شاہد کے پاس تھی اور تجارت مہاجرین مکہ کے پاس تھی تو مہاجرین مکہ کو اللہ تعالی نے تجارت میں چمکا دیا اور قوم شعیب کو اللہ نے تجارت کی منڈیوں میں اجاڑ دیا باغات انصار مدینہ کے پاس تھے رضی اللہ عنہ کے پاس اور اللہ نے ان باغات میں ان کو چمکا دیا آج تک ساری دنیا کے لوگ مدینہ کی کھجورے کھا رہے ہیں اللہ نے اتنی برکت اس میں عطا فرمائی اور ان کو چمکایا اور دوسری طرف قوم سبا کے پاس میں باغات تھے اور اللہ تعالیٰ نے ان کو اجار دیا اس لیے میرے دوستو اللہ کے یہاں کامیابی کا سبب صرف دین ہے دعوت اور تبلیغ کے راستے سے یہ محنت ہے کہ جو مسلمان جس شعبے میں ہیں اور جس حال میں ہیں اس حال میں یہ حکم پر چلنے کی طاقت اپنے اندر پیدا فرما لے تو جب حکم پر یہ چلے گا تو اللہ تعالیٰ اس شعبے میں رکھ کر اس کو کامیاب کر دیں گے اسی لیے حدیث پاک میں آتا ہے کہ دنیا میں چار قسم کے لوگ ہیں فرما ایک قسم تو وہ ہے کہ جس کے نصیب میں اللہ نے مال لکھا ہے اور وہ مالدار ہے اس لیے کہ مال کا تعلق عقل سے بھی نہیں ہے اور محنت سے بھی نہیں ہے بلکہ اللہ کی تقسیم سے ہے اللہ تعالی علم اور حکمت سے جانتے ہیں کہ کس کو زیادہ دینا ہے کس کو کم دینا ہے لہذا اللہ نے اس کے نصیب میں مال لکھا ہے اور وہ مالدار ہے اور اس نے اپنے مال کے نقشوں کے ساتھ اپنے جسم کو استعمال کیا دین کے حاصل کرنے کے لیے اور اپنے آپ کو تھکایا دین اپنی زندگی میں لانے کے لیے لہذا وہ مالدار بھی ہے اور دیندار بھی ہے اور دین کی وجہ سے اس کو معلوم ہے کہ جان کہاں لگانی ہے اور مال کہاں لگانا ہے اللہ کے کیا حقوق ہے اللہ کے مخلوق کے کیا حقوق ہے اللہ اللہ کے دین کی محنت کے کیا حقوق ہے اور حقوق میں اپنی جان اور مال کو ہر تقاضے پر لگاتا ہے غرض یہ کہ مالدار بھی ہے اور دیندار بھی ہے فرما ایک قسم دنیا میں یہ ہے دوسری قسم دنیا میں وہ ہے کہ جس کے نصیب میں اللہ نے مال نہیں لکھا ہے لہذا وہ غریب ہے لیکن یہ غریب آدمی اپنی جان لگا کر اس نے دین کو حاصل کر لیا اس لیے کہ دین کے حاصل کرنے کے لیے مال کی ضرورت کم پڑتی ہے اپنے آپ کو تھکانے کی ضرورت زیادہ پڑتی ہے اس کے لیے کام کے شروع زمانے میں ایک جماعت کی کارگزاری ہوئی ان سے پوچھا گیا کہ تمہارے چالیس دن میں کتنا خرچ ہوا تو بتایا جماعت نے کہ ہر ساتھی کا چالیس دن میں دو روپیہ خرچ ہوا دو روپیہ خرچ ہوا کیسے خرچ ہوا روز تمہارے مسجد کے سامنے گاڑی کھڑی ہوتی ہوگی تم کو ایک جگہ سے دوسری جگہ لے جانے کے لیے اور روزانہ تینوں ٹائم دعوتیں ہوتی ہوگی کہ ایک دن بھی دعوت بھی نہیں گاڑی بھی نہیں پورا چالیس دن ہم پیدل چل کر کے ہم نے کام کیا تحجد پڑھتے تھے تحجد پڑھ کر کے چلنا شروع کرتے تھے بارہ ایک بجے کسی بستی میں پہنچتے تھے وہاں کام شروع کرتے تھے اور کام شروع کام ہو جائے اس کے بعد میں دو ساتھی امرود کے باغ میں چلے جاتے تھے اور وہاں سے چند پیسوں میں امرود لے کر کے آ جاتے تھے پوری جماعت بیٹھ کر کے امرود کھا لیتی تھی یہی ناشتہ ہے یہی دوپہر کا کھانا ہے اور یہی ریت کا کھانا ہے پورے چالیس دن پیدل چلے پورے چالیس دن ایک ٹائم امرود کھا کر کے گزارے یہاں تک کہ ایک آدمی کا دو روپیہ خرچ ہوا اور چالیس دن میں دین اپنا بنا لیا لیے میرے دوستو دین کے حاصل کرنے کے لیے آدمی کو پیسہ زیادہ نہیں لگانا پڑتا ہے آدمی کو اپنی جان لگانی پڑتی ہے لہذا جان لگا کر اس نے دین کو حاصل کیا لہذا وہ غریب ہے اور دیندار ہے جب یہ مالدار دین دار کو دیکھتا ہے یہ سارے دین کے تقاضوں پر اپنی جان بھی کھپاتا ہے اپنے مال کو بھی کھپاتا ہے دعوت کا کوئی تقاضا اندرون کا آ جائے بیرون کا آ جائے اس کے لیے تیار رہتا ہے جان لگانے کے لیے بھی مال لگانے کے لیے بھی عبادت کا کوئی تقاضا آ جائے تو عبادت کے تقاضے کو پورا کرنے کے لیے یہ اپنی جان بھی لگاتا ہے مال بھی لگاتا ہے جناب رسول اللہ ارشاد فرماتے ہیں پکیلا سوا اور یہ دونوں ثواب کے اعتبار سے اور انعام کے اعتبار سے اللہ کی نگاہ میں برابر ہے جو مالدار دیندار کا اللہ اکرام فرمائیں گے اللہ وہی اکرام اس غریب دیندار کا اس کے کے اندر کی جذبے کی وجہ سے اللہ اس کا بھی وہی اکرام دنیا اور آخرت میں فرمائیں گے اور یہ دوسری قسم ہے دنیا میں تیسری قسم دنیا میں وہ ہے کہ جس کے نصیب میں اللہ نے مال لکھا ہے اور وہ مالدار ہے لیکن مال کے نشے میں آ کر کے اس نے دین کو حاصل نہیں کیا لہذا وہ اپنی خواہشات پر اپنی من مانی پر گناہوں کے کاموں پر لوگوں پر ظلم و زیادتی کرنے پر اپنی جان مال کو لگاتا ہے اور میں تیسری قسم دنیا میں یہ ہے چوتھی قسم دنیا میں وہ ہے کہ جس کے نصیب میں مال نہیں تھا اللہ نے اس کے مال نہیں لکھا اور اس نے جان لگا کر کے دین بھی نہیں حاصل کیا جب دین زندگی میں نہیں ہے تو اس کو یہ معلوم نہیں ہے کہ غربت میں کامیابی کو کیسے حاصل کیا جا سکتا ہے لہذا جب یہ مالدار بے دین کو دیکھتا ہے کہ گناہوں کے کاموں میں خواہشات میں منمانی میں اپنی جان مال لگاتا ہے تو اس کے اندر کا جذبہ یہ بنتا ہے کہ اگر میرے پاس بھی مال ہوتا تو میں بھی ایسے ہی کام کرتا جیسے یہ مالدار بے دین کرتا ہے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں فِي الْوِزْرِ خما فرمائے دونوں عذاب اور عبال کے اعتبار سے دونوں برابر ہے جس طرح وہ مالدار بے دین کی پکڑ اللہ کیا ہوگی وہی پکڑ اس غریب بے دین کی بھی ہوگی اس لئے میرے دوستو پوری دنیا کے ایمان والوں کو اس بات کی دعوت ہے کہ ہر ایمان والا اپنی مشغولیت سے اور اپنے گناہوں کے ماحول سے اور اپنے دنیا داری کے ماحول سے ایک مرتبہ کم سے کم چار مہینہ اچھا لگا کر کے اپنے دل کا رخ صحیح کر لے اپنا فکر صحیح کر لے اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں فرماتے ہیں لقد قال رسول حسنا کہ تمہارے لیے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں بہترین نمونہ ہے اپنی زندگی کو آپ کے آئینے میں دیکھو کہ میری دینداری میں اور آپ جس دین کو لے کر آئے اور جس دین کو برت کر دنیا سے تشریف لے گئے اس میں کیا کمی ہے اور آپ نے اپنے ساتھ اپنے صحابہ کو ملایا ہے فرمایا حق کیا ہے؟ مَا أَنَا عَلَيْهِ وَأَصْحَابِي فرمایا جس پر میں ہوں اور میرے صحابہ ہیں وہ حق ہے حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں مَنْ يُرِيدُ فَلْيَسْنُوا فَلْيَسْتَنُوا بِأَصْحَابِ محمد صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا جو کسی کی نقل اتارنا چاہے اور جو کسی کی چال چلنا چاہے اور جو کسی کے ڈگر پر چلنا چاہے وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے پیچھے چلے اس لیے میرے دوستو حق مقید ہے آپ کے اور آپ کے صحابہ کے ساتھ اس لیے اپنی دینی کمزوری کا پتہ ہم کو اس وقت میں چلے گا جب ہم اپنی زندگی کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے سامنے اور صحابہ کی زندگی کے سامنے رکھیں گے تب پتہ چلے گا کہ ہماری زندگی میں کیا کمزوری ہے اور وہ سمجھنے کے لیے اور سیکھنے کے لیے اللہ کے راستے میں نکل کر کے صحابہ کے آئینے میں اور آپ کے آئینے میں اپنی زندگی کو دیکھنا کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے تیویس سالہ دور نبوت میں امت کو کن بنیادوں پر کھڑا کیا تھا جس کی بنیاد پر اللہ تعالیٰ نے ایک چھوٹی اور کمزور جماعت کو دنیا کے سیاہ اور سفید کا مالک بنایا اور پوری دنیا کے سوئے و نصیب کو جگانے کا اور پوری انسانیت کی ہدایت کی طرف آنے کا ذریعہ جن لوگوں کو بنایا ان کے اندر میں کیا کیا بنیادیں تھی جن بنیادوں پر اللہ نے ان کو اتنا بڑا نوازا یہ میرے دوستوں سمجھنا اسی وقت میں ہوگا جب ہم اپنے چہرے کو صحابہ کے آئینے میں دیکھیں اس لیے اللہ کے راستے میں اس لیے نکلنا ہے تاکہ ہم اپنی دینی کمزوری پر مطلع ہونے کے لیے اپنے آپ کو صحابہ اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں دیکھنا شروع کریں تو میرے بھائی بزرگوں جس طرح ہم نے اس بیان کا دوسرا حصہ ابھی اپلوڈ کر لیں گے اور آپ لوگ اس کو سنیے اور جو سبق آپ کو حاصل ہو تو اپنی زندگیوں میں لائے یہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم انتک محنت اور صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کوشش ہے جس کی وجہ سے یہ دین ہم تک بہت تکلیفوں سے پہنچا ہے تو ہمیں چاہیے کہ ہم اس دین کو آگے تک لے کے جائیں اور اسی طرح لوگوں کی زندگیوں زندگیوں میں لے کے آئیں تو اسی میں ہماری بلائی ہوگی باقی یہ دنیا فانی ہے یہاں پہ کوئی رہنے نہیں آیا تو جس کام کے لیے ہم آئے ہیں اس کام کو پورا کریں اور دوسروں تک پہنچائے اسی میں ہماری آخرت کی بلائی ہے باقی ہمارے چینل کو وزٹ کریں دوستوں تک پہنچائیں اور دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کریں اس میں ہماری آخرت کی بلائی ہے جزاک اللہ ماشاءاللہ